امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری آف سٹیٹ جولیٹ ویلش کا دورہ پاکستان افغان باشندوں کی آبادکاری پر پاکستانی حکام سے مشاورت اعلامیہ جاری جولیٹ ویلش نے افغان مہاجرین سے ملاقات میں ان کے تحفظات سنے کہا افغان مہاجرین کی امریکہ منتقلی کے لیے کام کریں گے غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری گزشتہ روز